قدر عبادتي قبول مثل بعض الانسان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وخاتم النبيين أبي القاسم محمد. اللهم صل ولا آله الطاهرين المعصومين، والصلاة والسلام على سيد الوصيين إمام المتقين علي بن أبي طالب أسد الله غالب غالب على كل غالب أمير المؤمنين، وعلى مشكاة النبوة وشمس الرسالة صديقة الكبرى فاطمة الزهرة سلام الله عليها، ولا سيد الشباب أهل الجنة الحسن والحسين، ولعنة الله على أعدائهم وظالمهم من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم صل على محمد. قال الله في الكتاب المبين: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. جس آیت کریمہ کی میں نے تلاوت کری، یہ سورہ فتح کی آیت نمبر 10 ہے. اس کا ترجمہ یوں ہے: جو لوگ آپ کی بیعت کرتے ہیں بس وہ اللہ کی بیعت کرتے ہیں. اللہ کا ہاتھ تمام ہاتھوں پر فوقیت رکھتا ہے، پھر جو اس کی بیعت توڑ دے تو وہ اپنے ہی خلاف اقدام کرتے ہیں، اور جو اپنے عہد کو پورا کرتا ہے اسے اللہ تعالیٰ اجر عظیم عطا کرے گا. وقت کی کمی کی وجہ سے میں نے اپنا ٹاپک کو چینج کر دیا ہے، کیونکہ بہت مختصر سا پڑھنا ہے اور دیر ہونے کے امکان ہے، اس لیے جتنا ہو سکے گا مختصر کرنے کی کوشش کروں گی. اب یہاں ذکر کر رہا ہے اللہ کس چیز کا، یعنی کہ گویا رسول کے ہاتھ اللہ کا ہاتھ، ٹھیک ہے؟ رسول کے ہاتھ پہ بیعت کرنا یعنی ہم نے اللہ کے ہاتھ پہ بیعت کی. اب بیعت کر کے جو بیعت توڑ دے تو یعنی کہ اللہ سے روگردانی کی ہے، اور جو اپنے عہد پہ پورا اتریں گے انہیں اللہ اجر عظیم عطا کرے گا. وہ اجر کتنا عظیم ہوگا جسے اللہ رب العزت اسے عظیم کہے گا. یہاں پہ مجھے ایک چیز ابھی میں ایک اور آیت آپ کو دے سناتی، آیت نمبر سورہ حج آیت نمبر 29. اس میں کیا کہتا ہے اللہ تعالیٰ، جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کا خاکہ تیار کر لیا اور پھر فرمایا، کیا فرمایا؟ ایک شرط لگا کے فرمایا: جب میں اس میں اپنی روح ڈال دوں یا روح پھونک دوں تب سجدہ کرنا، جب سجدے کا حکم دیا. تو پہلی آیت میں کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ، اللہ کا ہاتھ سب کے ساتھ تمام ہاتھ پر بلند ہے. دوسری آیت میں کیا فرما رہا ہے؟ اپنی روح ڈال دوں. اور آگے آ جائیے، جب سب تمام نے سجدہ کیا، آیت سورہ سواد آیت نمبر 75، تمام فرشتوں نے سجدہ کیا اللہ ابلیس کے سوا. تو ابلیس سے کیا فرمایا؟ تو نے سجدہ کیوں نہیں کرا؟ کیا تو آلین میں سے تھا؟ آلین، آلہ کی جمع آلین، جمع کا صیغہ ہے. کسی ایک سے نہیں کہہ رہا ہے کہ کوئی ایک سے میں شامل تھا، اس کا مطلب ایک سے زیادہ لوگ پہلے سے موجود تھے، اور یعنی کہ فرشتوں پہ سب پہ سجدہ واجب تھا، ان آلین پہ وہ سجدہ واجب نہیں تھا. تبھی تو اللہ ابلیس سے کہہ رہا ہے کیا تو آلین میں سے تھا جو تو نے سجدہ نہیں کرا، یعنی کہ آلین پہ سجدہ واجب نہیں تھا. اب کوئی مجھے یہ بتا دیجئے، توحید کیا ہے؟ تمام لوگ جانتے ہیں، کہہ دیں گے اللہ کو ایک ماننا، اللہ کی وحدانیت کا یقین رکھنا، یہ توحید ہے کہ اللہ ایک ہے. تو اب مجھے یہ بتائیے گا، جب اللہ کہتا ہے اللہ کا ہاتھ، اللہ کی روح، اللہ کی آنکھ، اللہ کا چہرہ، توحید کا کیا بنا؟
اللہ تو تمام جسم جسمانیت سے مبرہ ہے، وہ تو کوئی جسم رکھتا نہیں ہے، تو پھر یہ ہاتھ، یہ منہ، یہ چہرہ، یہ روح، یہ کیا چیزیں جو اللہ بیان کر رہا ہے؟ اب میں اس طرف نام نہیں لوں گی کسی کا، مگر ایک فرقہ ہے جو سوچتا ہے کہ روز حشر، روز قیامت اللہ کو دیکھا جا سکے گا، یعنی کہ وہ لفظ با لفظ ترجمہ کر رہے ہیں، اور یہ اللہ کا چہرہ بھی ہے، اللہ کا ہاتھ بھی ہے، کچھ لوگ ایسے ہمارے بیچ موجود ہیں، مسلمانوں میں موجود ہیں ایسے لوگ، خود آپ لوگ واقف ہوں گے، نہیں ہوں گے تو آپ سرچ کر سکتے ہیں، مل جائیں گے آپ کو. تو توحید صرف اتنی ہے، لا الہ الا اللہ، ٹھیک ہے؟ پھر مجھے یہ بتا دیجیے گا، کلمہ توحید میں محمد رسول اللہ کی کیا ضرورت ہے؟ کبھی غور کیا آپ نے؟ توحید کے معنی تو صرف اتنا ہے، لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں سوائے اللہ کے، توحید تو صرف اتنی ہے. تو یہ کلمہ توحید میں محمد رسول اللہ کیوں رکھا ہے اللہ نے؟ ابھی صرف میں دو گواہیوں والے کلمے کی بات کر رہی ہوں. تو کیوں رکھا گیا ہے یہ؟ کبھی سوچا ہے اس بات پر؟ پڑھتے سب ہیں، مگر کیا ہے کہ ہم غور و فکر نہیں کرتے. ایک عادتاً ہم نے بنا لی، ہمیں ورثے میں مل گیا، ہم نے رٹ لیا، ہم پڑھتے رہتے ہیں، دہراتے رہتے ہیں. اب قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کیا بولا ہے؟ میں نے اپنے رسول کو برہان بنا کر بھیجا ہے. برہان وہ دلیل جو کاٹی نہیں جا سکتی. لا الہ الا اللہ یہ ایک دعویٰ ہے، اللہ کو کسی نے دیکھا نہیں ہے، تو اللہ ایک ہے، تمام کائنات اس نے بنائی ہے، یہ ایک دعویٰ ہے. اور دعویٰ کسی بھی عدالت میں آپ کہیں دعویٰ کرتے ہیں، اپنا کیس درج کراتے ہیں، اپنا دعویٰ کرتے ہیں، تو دعویٰ تبھی تک اس کورٹ میں چلے گا جب تک آپ کی دلیل ویلڈ ہوتی ہے. اگر آپ کی دلیل کو انویلڈ کر دیا، خارج کر دیا کہ یہ دلیل نہیں مانی جائے گی، آپ کا کیس خارج ہو جاتا ہے. تو لا الہ الا اللہ ایک دعویٰ ہے، اور محمد رسول اللہ اس کی دلیل ہے. تو دعویٰ تبھی تک زندہ رہتا ہے جب تک دلیل باقی رہتی ہے. تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ لا الہ الا اللہ باقی ہو اور محمد رسول اللہ گزر جائیں. صلوات پڑھ دیجیے. تو اگر ہم یہ مانیں کہ اللہ کا کوئی ہاتھ ہے، اللہ کا کوئی چہرہ ہے، تو توحید خارج ہو جاتی ہے. توحید کہ وہ کسی سے بنا نہیں ہے، وہ ہمیشہ تھا، ہمیشہ باقی رہے گا، اور وہ تمام کسی چیز کا محتاج نہیں ہے، نہ وہ ہاتھ کا محتاج ہے، نہ وہ چہرے کا محتاج ہے، نہ وہ کان کا محتاج ہے، نہ وہ زبان کا محتاج ہے. تو وہ چیزیں، ان تمام چیزوں سے ابھر رہا ہے. تو ہمیں یہ ڈھونڈنا پڑے گا، تو اللہ کہنا کیا چاہ رہا ہے؟ یہ اللہ کی روح تھی کیا جو آدم میں ڈالی؟ یہ سوال میں آپ لوگوں پہ چھوڑتی ہوں، آپ خود جا کے اپنی عقل سے تھوڑا، مجھے کیونکہ بہت جلدی جلدی اور چیزیں کور کرنی ہیں. اب آ جائیے، آپ میں سے کسی نے عربک گرامر پڑھی ہے؟ عربک پڑھیا کسی نے؟ عربک گرامر کے اکارڈنگ کلمہ کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ کلمہ کسے کہتے ہیں؟ عربک گرامر کے اکارڈنگ کلمہ وہ سینٹینس بنے گا یا وہ فریز بنتا ہے جس کے تین پارٹ ہوتے ہیں، اور ان تین پارٹس میں کوئی ایک چیز کامن ہوتی ہے، مشترکہ ہوتی ہے. تو اس ڈیفینیشن کے حساب سے لا الہ الا اللہ ایک پارٹ ہوا، محمد رسول اللہ دوسرا پارٹ ہوا، تیسرا پارٹ مسنگ ہے. عربک گرامر کے حساب سے کلمہ کمپلیٹ نہیں کہلائے گا. یہ اس کا لٹرل لاجک ہے کہ ایک تیسرا پارٹ ہونا ضروری ہے. اب اس کے علاوہ ایک ہم جنرل لاجک کی طرف آتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کی دلیل تو محمد رسول اللہ ہو گئے، اب ہمیں یہ کون بتائے گا، رسول اللہ کی گواہی کون دے گا کہ اللہ نے رسول پہلا بھی بنایا تھا اور آخری بھی بنایا تھا؟ اب ان دونوں کے اوپر بھی ایک گواہ ہونا چاہیے، کیونکہ شریعت محمدی میں ہمیشہ دو گواہ چاہیے ہوتے ہیں، ایک کے اوپر دو گواہ چاہیے ہوتے ہیں، تو تیسری گواہی ضروری ہے. اس لیے تیسری گواہی ہے علی ان ولی اللہ. ڈیفینیشن کے حساب سے بھی تیسرا حصہ ہونا چاہیے، اور لاجک کے حساب سے بھی تیسرا حصہ ہونا چاہیے، کیونکہ رسول اللہ نے نہ کبھی تلوار اٹھائی ہے، رسول اللہ نے نہ کبھی جگہ جگہ جا کے کہیں تبلیغ کی ہے.
تو ہم یہ کیسے مانیں کہ رسول اللہ ہمیں, کیونکہ رسول لیڈر وہی کہلائے گا جس میں تمام صفات موجود ہوں. پچھلے تمام انبیاء جو گزر گئے ہیں, رسول اللہ نے تمام معجزات کر کے نہیں دکھائے ہیں, چند ضرور دکھائے ہیں مگر تمام نہیں دکھائے ہیں. حضرت عیسیٰ مردے کو زندہ کر دیا کرتے تھے, حضرت موسیٰ کا عصا اجدہ بن جائے گا, کتنی کتنے معجزات ہیں. یہ مطلب 124,000 انبیاء کے تمام معجزات رسول اللہ میں ہونے لازمی ہیں, مگر رسول اللہ نے مظاہرہ نہیں کرا ہے اس چیز کا. تو اب ہمیں پتہ کیسے چلے گا کہ رسول اللہ کے پاس وہ طاقتیں ہیں, اور طاقتیں رکھنے کے باوجود مظاہرہ نہیں کیا گیا, تلوار کے دم پہ کلمہ نہیں پڑھوایا. اور رسول اللہ نے کلمہ 124,000 انبیاء صرف اس لیے آئے کہ لا الہ الا اللہ پڑھوا سکیں. ٹھیک, اور یہ جو کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, سب سے پہلے کس نے پڑھا تھا, لوگوں کو کس نے سکھایا تھا؟ دعوت ذوالعشیرہ میں یہ کلمہ سب سے پہلے امیر المومنین مولا کائنات علی ابن ابی طالب نے کھڑے ہو کر پڑھایا تھا. رسول نے صرف اتنا فرمایا کہ اللہ کو ایک مانو. علی نے کھڑے ہو کے بتایا کہ میں گواہی دیتا ہوں اللہ بھی ایک ہے اور محمد اللہ کے رسول ہیں. یہ کلمہ سب سے پہلے علی نے سکھایا ہے امت کو, تو یہ سنت علی ہے جو یہ دو گواہیوں والا کلمہ ہے. اور یہ تیسرا کلمہ ہمارے پاس کہاں سے آیا ہے؟ یہ تیسرا کلمہ ہمیں رسول اللہ نے غدیر میں لا کے جمع کر کے بتایا, علی ان ولی اللہ. تو یہ جو تین گواہیوں والا کلمہ ہے یہ اصل میں سنت رسول ہے. سلوات پڑھ دیجیے. اب میں کسی سے کبھی یہ نہیں کہتی کہ آپ آنکھ بند کر کے یقین کیجیے, نہیں, غلطیاں سب سے ہو سکتی ہیں, میں معصوم نہیں, یہاں کوئی معصوم نہیں. جتنا معصومین سے پہنچا ہے وہ تو ایگزیکٹ پڑھا جا سکتا ہے, مگر جتنا میں سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں وہ اپنے جس طرح سے میں نے سمجھا میں اس طرح سے سمجھا رہی ہوں. تو اگر کسی کو کوئی بھی ڈاؤٹ ہو, کوئی بھی شک ہو, آپ کو چاہیے آپ خود ریسرچ کیجیے, گھر جائیے چیک کیجیے, کہیں میں نے آیتیں غلط تو نہیں پڑھ دی ہیں, کہیں میں نے ترجمے غلط تو نہیں کر دیے ہیں. ضرور جا کے چیک کیجیے گا. ابھی تک میں نے صرف قرآن سے پڑھا ہے, ابھی تک میں نے ایک حدیث بھی بیان نہیں کری ہے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ہر ایک چیز کو رکھ دیا ہے, مگر قرآن کافی صرف اس کے لیے ہے جو اپنی عقل کا استعمال کر کے اس کو پڑھے گا. جو آنکھ بند کر کے صرف رٹے گا اس کو, اس کے لیے کافی نہیں ہوتا, اس کو نہیں دکھائی دیں گی یہ گواہیاں. تو پڑھیے اس کو غور و فکر کے ساتھ پڑھیے, آپ کو ہر سوال کا جواب ملے گا اس میں. جب اللہ نے کہہ دیا ہے کہ ہر خوش تر موجود ہے تو موجود ہے, جواب اسی میں ہے آپ کے لیے. بشرط یہ ہے کہ اللہ کی کتاب اللہ کی طرف سے آئی ہے تو اس کا علم دینے والا بھی اللہ کی طرف سے آئے گا. اگر اس علم کے ذریعے سمجھیں گے تو ہر کچھ مل جائے گا, اس میں اپنی طرف سے لگائیں گے تو بھٹک جائیں گے. اسی چیز کو علامہ اقبال نے بولا ہے, جبریل تیرا قرآن تیرا محمد بھی تیرا. جبریل بھی معصوم ہے, قرآن بھی معصوم ہے, محمد بھی معصوم ہے. یہ چین جو نزول قرآن کی ہے بالکل معصوم ہے, اس میں غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے, مگر یہ حرف شیری ترجمہ تیرا ہے یا میرا. یہ ٹرانسلیشن رسول اللہ نے نہیں دیا, یہ ٹرانسلیشن اللہ کی طرف سے نہیں آیا, یہ تفسیر اللہ کی طرف سے نہیں آئی ہیں تمام. تو ہمیں یا تو اس چین کو پکڑنا پڑے گا جو اللہ کی طرف سے آئی ہے, ہمیں یہ چیک کرنا پڑے گا. اس لیے ہر مسلمان پہ یہ واجب بنتا ہے کہ آپ اپنی ریسرچ خود کریں, آپ غور و فکر خود کریں, اپنی عقل کا استعمال کریں. اب ہر چیز گھوم پھر کر ایک جگہ پر آ جاتی ہے, وہ کیا ہے؟ عقل, علم. اختلافات کیوں پیدا ہوئے؟ امیر المومنین کا قول ہے, انسان جس چیز کا علم نہیں رکھتا اکثر کر اس کا دشمن ہو جاتا ہے. لا علمی اکثر کر اختلافات کی وجہ ہے. میں 90% لوگ شاید اپنے آپ سے کبھی نہیں پڑھتے ہوں گے, میں دونوں طرف کی بات کر رہی ہوں, ادھر بھی ادھر بھی. ادھر ہمارے پاس الحمدللہ مجلسیں موجود ہیں, ہر سال پورے سال دہرائی جاتی ہیں, ہوتی رہتی ہیں مجالس, تو ہم سنتے رہتے ہیں, دہرائی جاتی رہتی ہے, ہمیں یاد رہتا ہے. ادھر میں یہ چیز نہیں ہوتی ہے, تو خود سے بہت کم لوگ پڑھتے ہیں, اور یہی وجہ ہے جو تمام اختلافات دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں.
اگر انسان خود سے پڑھنا شروع کر دے، غور و فکر کرنا شروع کر دے، اور پڑھے صرف اس لیے نہیں کہ مجھے جو جس طرف میں پیدا ہو گیا ہوں مجھے اسی کو صرف ڈیفینڈ کرنا ہے، اگر اس نیت کے ساتھ پڑھیں گے تو کبھی کچھ نہیں ہو سکتا. پھر حق اور باطل کی پہچان کرنا سیکھیں. اگر حق کو پہچاننا سیکھ گئے تو آپ صحیح راستے کو پہچان، اگر حق نہیں پہچانا جائے گا تو آپ نہیں پہچان سکتے کون حق پر ہے اور کون باطل پر ہے. سکے کے اگر دونوں پہلو کو نہیں دیکھیں گے تو پتہ نہیں چلے گا سکہ کھوٹا ہے یا کھرا ہے. صلوات پڑھ دیجیے. میں توحید کو کہتے کہتے ہیں بات بات میں کہہ دیا جاتا ہے شرک ہو جاتا ہے، اس کو سجدہ نہ کرو اسے شرک ہو جاتا ہے، اس کا یہ نام نہ لو ان کو یہ نہ کہو شرک ہو جاتا ہے، یا معاذ اللہ خدا سے بڑھا دیتے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا تمام دنیا کے مسلمان کعبے کو سجدہ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ کرتے ہیں. کعبے میں اللہ رہتا ہے؟ کعبہ کس چیز کا بنا ہے؟ پتھر مٹی کا رہے ہیں، یہی چیز ہے تو پتھر کو سجدہ نہیں کر رہے کیا آپ؟ کیسے ثابت کریں گے اللہ کو سجدہ کر رہے ہیں؟ تو یہی غلطی ابلیس نے کری تھی، یہی غلطی اکثر کر مسلمان کرتے ہیں. ابلیس نے کیا کہا تھا؟ میں اسے سجدہ کیوں کروں، یہ بشر ہے. اللہ نے جس کو نبی بنایا تھا ابلیس نے اس کو کیا بولا؟ یہ بشر ہے. سب سے پہلے نبی کو بشر کہنے والا ابلیس ہے. تو مسلمان وہی غلطی کرتا ہے جو نبی کو اپنے جیسا بشر سمجھے. اللہ نے کیا شرط لگائی تھی؟ جب میں اپنی روح ڈال دوں تب سجدہ کرنا. آدم کے پتلے کو سجدہ نہیں کروایا تھا، اس کا مطلب سجدہ اللہ کی روح کو ہو رہا تھا جو اللہ نے روح آدم میں ڈالی. اسی لیے ہم ثابت کر سکتے ہیں کہ ہم کعبے کے پتھر کو سجدہ نہیں کر رہے ہیں، کیونکہ اللہ کی نسبت ہے، اللہ کا گھر کہلاتا ہے، اس لیے ہم اس کو سجدہ کر رہے ہیں. مگر اللہ خود تو وہاں نہیں رہتا تو وہ گھر کس لیے کہلاتا ہے؟ وہ بیت اللہ کیوں کہلاتا ہے؟ کوئی نہ کوئی تو اس بیت اللہ کا مکین بھی ہونا چاہیے تھا. اور گھر اس کو کہتے ہیں، بیت اس کو کہتے ہیں جب کوئی شخص، چاہے آپ ایک چادر بھی ٹان لیجیے گا نا، جسے ہم ٹینٹ کہہ دیتے ہیں، ایک چادر آپ ٹان دیے ٹینٹ ہو گیا، اس کے نیچے آپ اگر تین رات بھی گزار لیں گے تو وہ بیت کہلائے گا. یہ عربک کا بیت ہوتا ہے. اور مکین وہ کہلاتا ہے جو اس میں تین رات گزر کر لے. اب تین رات کس نے گزر کرا؟ یا تو امیر المومنین نے گزر کرا یا مادر امیر المومنین نے گزر کیا. تو جو سب کے لیے بیت اللہ ہے وہ یوں کہہ دوں کہ امیر المومنین کا جچا خانہ ہے. اور امیر المومنین کی مادر کا جب ذکر آ گیا تو ایک اور بات کہتی چلوں. مریم کے لیے، حضرت مریم کے لیے سلام اللہ علیہ کے لیے جنت سے کھانے آتے تھے، سب جانتے ہیں جنت سے کھانے آتے تھے. تو جنت سے کھانے آتے تھے وہ مریم تھی، اور جب مریم کی ولادت کا وقت آیا تو اللہ نے کہا بیت اللہ سے باہر جائے. جب حضرت عیسیٰ کی ولادت کا وقت آیا تو کہا کہ بیت اللہ سے باہر جائیے. اور جب ولادت امیر المومنین کا وقت آیا تو مادر امیر المومنین بیت اللہ کی طرف چل رہی ہیں. مجھے یہ بتائیے گا، جب کوئی حاملہ ہوتی ہے وہ طبیب کی طرف جاتی ہے، وہ کدھر جاتی ہے؟ خدائی کو ڈھونڈے گی، وہ طبیب کو ڈھونڈے گی کہ مجھ پہ مشکل کھڑی ہوئی ہے اس وقت، یہ مادر امیر المومنین بیت اللہ کی طرف کیوں چل رہی ہیں؟ کیا انہیں نہیں معلوم کہ وہ پاک جگہ ہے؟ اور اگر مادر امیر المومنین دروازہ کھول کے جاتی، جبکہ چابی حضرت ابو طالب کے پاس رہتی تھی، اگر وہ دروازہ کھول کے جاتی تو لوگ کہتے کہ اپنی مرضی سے آئیں تھیں. دیوار کعبہ نے شک ہو کر بتایا کہ اللہ نے بلایا تھا. صلوات پڑھ دیجیے. تو میں تمام مجلسوں کا، جو میں آپ دنیا بھر کی تمام مجلسوں کا جو ایک خلاصہ ہے کیوں مجلسیں برپا ہو رہی ہیں، وہ بہت ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی، صرف ایک جملے میں آپ ساری چمن سوچ کے دنیا بھر میں آج مجلس ہو کیوں رہی ہے، وجہ کیا بنی، بات کربلا تک پہنچی کیوں؟ ایک دن میں کربلا برپا نہیں ہو سکتی، ایک دن میں کوئی اس طرح دشمن نہیں ہو جاتا کہ لاکھوں ایک کو مارنے کے لیے جٹ جائیں سارے، یہ کام ایک دن میں نہیں ہو سکتا.
تو یہ ہوا کیوں؟ تو میں یوں کہہ دوں وہ جو دوسری طرف سے آئے تھے وہ دو گواہیوں والا کلمہ پڑھ رہے تھے، وہ نمازیں بھی پڑھ رہے تھے، وہ روزے بھی رکھ رہے تھے، وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ رہے تھے، نعرے لگا رہے تھے۔ تو اگر سب نے تین گواہیوں والا کلمہ پڑھا ہوتا تو نہ تو کوئی علی سے لڑنے آتا، نہ علی کی اولاد سے لڑنے آتا۔ سلوات پڑھ دیجیے۔ تو اگر ہر انسان اس علم سے کام لیتا، اس عقل سے کام لیتا، تو بات کبھی بھی یہاں تک نہیں پہنچتی۔ رسول اللہ نے جب آخری خطبہ دیا آخری حج کے بعد، وہاں پہ لا کے ہمیں جمع کیا، غدیر میں جمع کیا، کھڑا کیا، اور صرف کھڑا ہی نہیں کیا، اعلان بھی ہوا۔ آیت غدیر موجود ہے سورہ مائدہ میں، پڑھ سکتے ہیں، جس کو نہیں معلوم ہے پڑھ سکتے ہیں اس کو۔ دین مکمل ہوا ہے، رسول نے اعلان کرا ہے۔ صرف اعلان ہی نہیں ہوا، آپ اپنی ہی کتابوں میں پڑھیے، صرف اعلان نہیں ہوا، بیعت بھی ہوئی ہے، بیعت بھی کروائی ہے۔ تمام مسلمان مرد عورت نے بیعت کی ہے امام علی کے ہاتھ پر۔ تو جب رسول اللہ نے وہاں لا کے کھڑا کر دیا تو اب کیا ہوا کہ سب بکھر گئے۔ بات ابلیس بھی یقین رکھتا تھا، کیا کبھی ابلیس نے انکار کرا کہ میں اللہ کی توحید پہ یقین نہیں رکھتا؟ اللہ سے انکار کرا اس نے؟ تمام اس کی گفتگو قرآن میں موجود ہے، اس نے توحید سے انکار نہیں کیا ہے۔ اس نے اس بات سے بھی انکار نہیں کرا کہ آدم کو نبی اللہ نے نہیں بنایا، نبوت کا بھی یقین رکھتا ہے وہ، اور اس نے قیامت کے دن کا بھی یقین ہے۔ کیوں؟ اس نے قیامت کے دن کے تک کی مہلت مانگی ہے، تو اسے قیامت کا بھی یقین ہے۔ تینوں چیزوں پہ اس کو یقین ہے، مگر یہ تینوں چیزیں اور اس کی نماز اور روزے اس کو نہیں بچا سکے کافر ہونے سے۔ اس نے انکار کس چیز کا کیا؟ اس نے اتھارٹی آدم کا انکار کیا، جو آدم کو اتھارٹی اللہ نے دی اس کا انکار کیا اس نے۔ تو وہ ابلیس کا امتحان تھا، اور اتھارٹی آف مولا علی یہ اس امت کا امتحان ہے۔ اگر لوگ ایک جگہ جمع ہو جاتے تو یہ فرقے کبھی نہ بنتے، یہ بات کربلا تک کبھی نہ پہنچتے۔ یہی ہے کہ بس علم کا یوز کیا ہوتا۔ اب جب علم کا ذکر آ جاتا ہے تو میں ایک چیز کی وضاحت بہت تیزی سے کرتی چلوں، جو پچھلی ایک مجلس میں بہت تیزی سے بیان کر گئی تھی، اور میں کیونکہ وقت کی کمی کی وجہ سے اس وقت بھی میں اس کی دلیل نہیں دے سکی تھی، میں آج اس کو بیان کرتی چلوں۔ کچھ لوگوں کو مشکل ہوئی اس کے بعد، تو اگر کچھ اختلاف ہو یا میں نے کچھ غلط پڑھا ہو تو اس کو مجھے ضرور بتائیے گا۔ حدیث بہت مشہور ہے، سبھی جانتے ہیں، دوبارہ دہرا دیتی ہوں کہ اگر علم حاصل کرنا ہو تو چین تک جائیے۔ ٹھیک، اب میں چین اس کو تب مانوں گی جب یا تو کوئی یہ ثابت کر دے کہ جو اردو کا چا ہوتا ہے، کیونکہ عربک میں چا نہیں ہوتا، چے نہیں ہوتا، عربک میں اس کو چا بولیں گے، اردو میں چے بولیں گے، ٹھیک ہے، تو اردو کا جو چے ہوگا وہ عربک میں کیا بنتا ہے؟ کیا وہ عربک میں سواد بنتا ہے؟ اگر سواد بنتا ہے وہ تو میں چین کو مانوں گی کہ یہ چین ہے، سواد نہیں بنتا۔ عربک میں چائے کو شائے کہتے ہیں۔ ایک اور کنٹری ہے جو لاٹن امریکن کنٹری ہے، چلے، چلے کو عربک میں کہتے ہیں تو شیلی۔ ایک اور کنٹری ہے دیٹ از چاڈ، افریقن کنٹری، چاڈ کو کہتے ہیں تو شاد۔ تو ان تمام ایگزامپل سے پتہ چلتا ہے کہ جو اردو کا چے ہوتا ہے اس کو جب ہم عربک میں ٹرانسلیٹ کریں گے تو وہ تا اور شا سے مل کے بن رہا ہے، یا پھر شا سے بنے گا، ہر سواد سے کہیں نہیں بن رہا، ایکسیپٹ ان دس حدیث۔ صرف اس حدیث کے علاوہ اس چا کو سواد سے کہیں ریپلیس نہیں کیا جاتا۔ اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک کانسپریسی ہے، کچھ لوگ انجانے میں کرتے ہیں کیونکہ اکثریت نے اس کو اپنا لیا ہے، اور کچھ لوگ جان بوجھ کے کرتے ہیں کیونکہ وہ حقیقت کو چھپانا چاہتے ہیں۔ یہ اس کا لٹرل لاجک ہے کہ یہ چین نہیں ہو سکتا۔ دوسرا لاجک میں آپ کو دیتی ہوں، اب آپ یہ بتائیے گا، جو خود مدینۃ العلم ہے، پچھلے تمام علوم جو آئے تھے، ایک اور واقعہ بیان کروں کہ کچھ صحابی تھے جو تورات پڑھ رہے تھے، رسول اللہ نے یہ دیکھا اور رسول اللہ کو غضب آیا، تو رسول اللہ نے فرمایا کہ اگر اس وقت موسیٰ بھی موجود ہوتے تو وہ میری امت میں ہوتے، کہ رسول کے ہوتے ہوئے، قرآن کے ہوتے ہوئے تم تورات سے رجوع کر رہے ہو جو تورات کرپٹ ہو چکی ہے آلریڈی۔ تو مجھے یہ بتائیے گا، جو خود مدینۃ العلم ہوگا، کیا وہ مثال کسی کافر کے پاس جانے کے لیے دے گا؟ چین نے ایسا کون سا کارنامہ کرا تھا اس وقت؟ آج تو چلیے پھر بھی کچھ ڈیولپمنٹ ہے، اس وقت کا کون سا کارنامہ تھا؟
اس وقت سوائے ایک ٹریڈ روٹ کے علاوہ کچھ نہیں تھا، تجارتی روٹ تھا وہ جو آتا ہے پورا ایران اس ٹائم کا پرشیا اور افغانستان سے، کیونکہ پورا پرشیا لگتا تھا، وہ تو صرف ایک ٹرین روٹ تھا جو انڈیا تک آتا تھا، اس کے علاوہ چین کی کوئی اور حیثیت نہیں تھی اس وقت. تو یہ اس لاجک کے حساب سے بھی چین نہیں ہو سکتا. اس لیے اسین جو ہے وہ نجف کا قدیمی نام ہے، اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے عمان، اور ابھی بھی نہ کریں تو ان کی مرضی، کسی پہ کوئی زور زبردستی نہیں ہے. سلوات پڑھ دیجیے. تو اللہ نے اس آیت میں فرمایا کہ جو اللہ کی بیعت کو توڑ دے تو وہ اپنے ہی خلاف اقدام کرتا ہے. تو بیعت کچھ لوگوں نے توڑی تھی جب یہ بات کربلا تک پہنچی. تو مجھے یہ بتائیے، اور اللہ تعالیٰ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ جو اپنے عہد پہ قائم رہتے ہیں ان کو میں اجر عظیم عطا کرتا ہوں. تو یہ جو اجر عظیم ہے یہ کس کس طرح سے اللہ تعالیٰ دے رہا ہے؟ آخرت کا تو ہے ہی، مگر مجھے یہ بتائیے گا جتنی بھی اللہ کے مرغزدہ بندے ہوئے ہیں آج ان کا نام باقی ہے یا نہیں؟ صرف حسین کا نام نہیں ہے، جو جو حسین سے جڑ گیا اس کا نام باقی ہے. چاہے آپ خواجہ اجمیری کو لے لیجئے، نظام الدین اولیاء کو لے لیجئے، یا کسی کی بھی درگاہ کو اٹھا لیجئے، اتنے سالوں کے بعد بھی جن کا جب اس ٹائم میں قبریں ساری کچی ہوا کرتی تھی، آج تک پھر بھی محفوظ ہیں. یزید کی قبر دیکھی کسی نے؟ کہاں ہے؟ سرچ کرنا آج جا کے یوٹیوب پر، آپ کو دو نہ جگہ ملیں گی کہ یزید کی دو جگہ قبریں ہیں، جبکہ اس یزید کا کچھ بچا نہیں تھا. اس کی موت کیسے ہوئی تھی؟ اس کو بیماری لاحق ہو گئی تھی، پانی نہیں پی سکتا تھا وہ جیسے ہی پانی کا گلاس آتا تھا اسے سانپ نظر آتا تھا، پانی نہیں پی سکا وہ اس کربلا کے بعد. ساری زندگی پھول کر اتنا زیادہ پھول گیا تھا جیسے گیس کا غبارہ ہو جاتا ہے. طبیب نے بہت علاج کروا لیا، اس کا کوئی علاج نہیں تھا. پھر ایک طبیب نے بولا کہ آب و ہوا بدلنے کے لیے کہیں آپ اسے سبز جگہ پہ لے جائیے، جنگل میں لے جائیے، شکار پہ لے جائیے، تھوڑا سا ہوا آب و ہوا بدل جائے گی. تو وہ شکار پہ چلے گئے ساتھ میں لے کے اس کو. تو وہ ایک جگہ جا کے وہ اپنے سپاہیوں سے جدا ہو گیا، اور اس کا گھوڑا اسے نہ جانے کہاں لے کے چلا گیا. لوگ ڈھونڈتے رہے ڈھونڈتے رہے، وہ ایک دن یا دو دن کے بعد گھوڑا واپس آیا تو صرف اس کی ایک ٹانگ واپس آئی تھی، باقی سارا وہ موجود تھا ہی نہیں. گویا کہ وہ پھٹ گیا غبارے کی طرح، اور جو گھوڑے کی جو رکاب میں پیر، اس کا صرف ایک ٹانگ پھنسی ہوئی واپس ملی، جس سے پتہ چلے کہ یہ اس کی ٹانگ ہے. اس ٹانگ کو دفنایا گیا، اور اس کی جگہ دو جگہ بتائی جاتی ہیں کہ دو جگہ پہ ہے، اور دونوں جگہ پہ، ایک جگہ جو بتائی جاتی ہے وہاں پر شیشے کی فیکٹری ہے، 24 گھنٹے آگ جلتی رہتی ہے. تو بدبخت یہاں بھی جل رہا ہے، وہاں بھی جل رہا ہے. اور دوسری جگہ جو آپ کو قبر ملے گی، ڈھونڈیے گا جا کے اس قبر کو، جب آپ اٹھاتے ہیں اس کے اوپر جو پتھر رکھے ہوئے ہیں اسے جب اٹھا کے دیکھیے گا، وہاں پہ سانپ بچھو اژدہا ہر وقت نظر آتے ہیں. اب آپ یزید کے نام سے 1000 قبریں بھی بنا لیجئے گا، عذاب ہی عذاب نازل ہوگا، چاہے وہاں دفن ہوا ہو یا نہ ہوا. نسبت اگر یزید سے ہو گئی تو صرف عذاب ہی عذاب نازل ہوگا اس پر. اور اسی طرح سے اس کی ضد کو سمجھ لیجئے، اب جب ظالم پہ اس طرح سے عذاب نازل ہوتا ہے تو جس نے اللہ کے لیے سب کچھ گنوا دیا ہوگا، اس سے آپ چاہے خاک کو بھی نسبت دیں گی تو شفا ہو جائے گی، رحمت ہو جائے گی. سلوات پڑھ دیجیے. تو یزید کا نام صرف اس لیے باقی ہے کیونکہ وہ حسین سے ٹکرایا تھا. بد کردار لوگوں کے نام صرف اس لیے باقی رہتے ہیں کیونکہ وہ اعلیٰ کردار لوگوں سے ٹکرائے ہوئے ہوتے ہیں، ورنہ نارمل لوگوں کے نام باقی بھی نہیں رہتے. آج زہرا کے گھر کے کسی بھی فرد کو اٹھا لیجئے گا، جن کے بارے میں شاید آپ نے کبھی سنا نہیں ہوگا. آپ نے سنا ہے کبھی؟ ہو سکتا ہے کچھ لوگوں نے سنا ہو یا پڑھا ہو. حضرت صفیہ بنت حسین ابن علی، ان کا روضہ مبارک لبنان میں ہے، ایک گاؤں میں، دہلک. بہت کم لوگوں کو معلوم ہے. حضرت سکینہ کا سب جانتے ہیں، حضرت رقیہ کا بھی جانتے ہیں، حضرت زینب وسلم اللہ کا بھی جانتے ہیں، مگر اس بی بی کے روزے پہ بہت کم لوگ جانتے ہیں اور بہت کم لوگ جا پاتے ہیں. یہ لبنان کیسے پہنچی؟ کہ ان کا انتقال وہاں کیسے ہوا؟ جب یہ قافلہ شام کے قید سے واپس چلا ہے مدینے کی طرف، تو یہ بی بی سختیاں اتنی جھیل چکی تھی کہ یہ راستے میں ہی دم توڑ گئی. ایک سکینہ زندان میں رہ گئی، ایک یہ بی بی راستے میں رہ گئی.
مگر روزے آج بھی سب کے باقی ہیں، جن کا نام کل اس نے مٹانا چاہا تھا ظالم نے، ان کے روزے بھی باقی ہیں، ان کا نام بھی باقی ہے، ان کا ذکر بھی باقی ہے، ان کا ماتم بھی باقی ہے۔ صلوات پڑھو۔ ایک بات بتائیے کہ جب کوئی آپ کے پڑوس میں سے آپ کو رونے کی آواز آتی ہے تو ہم جا کے پوچھ لیتے ہیں کیا ہوا؟ کوئی راستے میں کھڑا ہوا رو رہا ہو تو ہم پوچھ لیتے ہیں کیا ہوا بھائی؟ مگر یہ ماتم، یہ ایسی چیز ہے کہ یہاں لاکھوں لوگ روتے ہیں، مگر میں ایک جملے میں اس کو یا ایک شعر میں میر انیس کے کہہ دوں، عباس مر گئے اکبر جدا ہوا، ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا، یہ عالم ہے غربت حسین، سارا گھر حسین کا لٹ گیا، مگر کوئی ایک یہ پوچھنے والا نہ تھا، اے حسین اس پشت بے بردہ حال میں کیوں ہو، اے حسین یہ خون سے تر کیوں ہو، کوئی یہ پوچھنے والا نہیں۔ آج لاکھوں لوگ روتے ہیں، آج غیر مسلم آ کے ہم سے پوچھ لیتے ہیں کیوں روتے ہیں، وہ بھی ہمارے غم میں شریک ہو جاتے ہیں، مگر اس قافلے کا ذرا سوچئے گا جو کربلا سے شام تک، شام سے مدینہ تک، کربلا سے شام تک صرف اذیتیں جھیلتا رہا، ننگے پاؤں جن کو چلایا گیا اور بیویوں کے ہاتھ یوں باندھ دیے گئے تھے کہ نہ وہ دعا کے لیے اٹھا سکتی تھی، نہ وہ نماز کے لیے جھک سکتی تھی، پھر بھی ان بیویوں کی ایک نماز قضا نہیں ہوئی۔ میں ان بچوں سے کہتی چلوں، اگر زندگی میں کامیابی چاہتے ہو تو کبھی نماز کو ترک نہ کرنا۔ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ نماز آپ کا سب سے بیسٹ کمیونیکیشن سسٹم اللہ نے دیا ہے، سب سے بیسٹ کمیونیکیشن سیٹلائٹ ہے یہ آپ کے لیے، اور اس میں سب سے زیادہ تیز سیٹلائٹ ہے وہ ہے نماز شب، اور اسی نماز شب کے لیے قرآن میں اللہ نے فرمایا ہے حبیب رات کے آدھی رات کے بعد قرآن کی تلاوت یعنی نماز تہجد پڑھا کرو، ان قریب ہم تم پر بہت بڑا بوجھ ڈالنے والے ہیں۔ تو سمجھ لیجئے کہ بڑے کام وہی کرتے ہیں جو نماز شب کی پابندی کرتے ہیں، وہ بیویاں جو کربلا سے شام تک روتے ہوئے گئی ہیں، ننگے پاؤں گئی ہیں، ننگے سر گئی ہیں، ان کی نماز شب بھی قضا نہیں ہوئی کبھی۔ اس نماز شب کو اپنی زندگی کا اصول بنا لیجئے اگر آپ کچھ مرتبہ چاہتے ہیں اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ مجھے یہ بتائیے کہ لوگ کہتے ہیں کہ لڑائی جو تھی وہ حسین اور یزید کے بیچ میں تھی، یعنی مردوں کے بیچ میں تھی، اگر مردوں کے بیچ میں لڑائی تھی تو یہ بتا دیجئے کہ رسول کی بیٹی کے پہلو پہ ہاتھ کیوں ہیں آج بھی، زہرا کی بیٹی کے بازوؤں پہ نشان کیوں ہیں آج بھی، اور زہرا کی ننھی سی زہرا سکینہ کے گالوں پہ تماچوں کے نشان کیوں ہیں آج بھی۔ یہ کائنات کی شریف ترین عورتیں تھیں، ان عورتوں کے ساتھ اس ظلم کی وجہ کیا ہے؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ وہ چند برے افراد تھے تو مجھے یہ بتا دیجئے گا کہ جو باقی تھے انہوں نے کربلا کے بعد کیوں کیا، کیوں انتقام نہیں لی، یا پھر یزید پھر بھی اپنے تخت پہ کیوں کیسے بیٹھا رہا؟ حسین مر گئے، سب کچھ لٹا دیا توحید کے خاطر، اگر صرف چند لوگ برے تھے تو یہ باقی کیا کر رہے تھے؟ تو بچ نہیں سکتے ہیں۔ یہ وہ مقدمہ ہے جو صحابی کی عدالت سے شروع ہوا تھا، اگر زہر رسول کی بیٹی کو صحابی کی عدالت میں نہ جھٹلایا گیا ہوتا تو آج زہرا کی بیٹیوں کے ساتھ یہ سلوک نہ ہوا ہوتا۔ یہ وہ مقدمہ ہے جو صحابی کی عدالت سے شروع ہوا ہے اور مہدی کی عدالت میں پورا ہوگا۔ ہم اس لیے انتظار کرتے ہیں، انتظار تو سبھی کر رہے ہیں، مگر سمجھ میں نہیں آتا کہ تمام ظلم تو دیکھ رہے ہیں ہم، تمام ظلم ہو رہا ہے، تو ہم پکارتے کیوں نہیں اللہ سے کہ اس آخری کو بھیج دے؟ یہ کیا وجہ ہے کہ نہیں پکار رہے؟ یہ صرف کچھ ہی لوگ کیوں پکارتے ہیں؟ صرف وہی لوگ پکارتے ہیں جو رسول کے دکھ میں دکھی ہوتے ہیں، رسول کے سکھ میں سکھی ہوتے ہیں۔ کسی سے آپ محبت رکھتے ہیں تو اسی طرح پتہ چلتا ہے کس کے غم میں آپ شریک ہوتے ہیں، کس کے سکھ میں آپ شریک ہوتے ہیں۔ تو یہ وہ غم ہے جس کا بھی بیان ہی نہیں ہو سکتا۔ کربلا کے وہ مظالم ہیں کہ میں کہوں گی ابلیس بھی شاید شرما گیا ہوگا یزید کو دیکھ کر، کہتا ہوگا تو نے مجھے بھی پیچھے چھوڑ دیا، ارے اس نے بھی اللہ سے کہا تھا میں تیرے مخلص بندوں کو نہیں بہکا پاؤں گا، اس نے کچھ مخلص بندوں کی شریافت کو، ان کی معصومیت کو قبول کیا تھا، یزید نے تو ہر چیز کو پامال کر دیا، اس نے توحید کا بھی انکار کر دیا، اس نے رسالت کا بھی انکار کر دیا، اس نے قرآن کا بھی انکار کر دیا، اور انکار ہی نہیں کرا، ہر چیز کو پامال کر دیا۔ جس رسول کے دہن کی لباب کی آپ اتنی عزت کرتے ہیں، خون رسول کی کیا عزت ہونی چاہیے تھی؟
خون رسول کو کس طرح بہایا گیا ہے. رسول کی رسول زادی جب پہنچی ہے مدینہ, زہرا کی بیٹی جب پہنچی ہے مدینہ, قبر رسول پر پہنچی, قبر رسول کے پہنچ کے وہ گھنٹوں بول نہ سکی بی بی, کھڑی رہی پہلے گھنٹوں, پھر بہت دیر کے بعد بی بی نے ایک خون میں لت پت کرتا نکالا اور قبر رسول پر رکھ دیا. قبر رسول تھر تھرا اٹھی, تھرا اٹھی قبر رسول. ثانیہ زہرا نے فرمایا, یوان آنا, آپ سے اپنے بیٹے کا خون بھرا کرتا برداشت نہیں ہوتا. ارے میں سر پہ قرآن رکھ کر 40 قدم کی دوری سے اپنے بھائی کا گلا کٹتا دیکھتے رہی. ارے میں اپنے علی اکبر کو کٹتا دیکھتے رہی, میں اون محمد کو کٹتا دیکھتی رہی. واہ نانا, ارے نانا اگر آپ کے پاس یہ دو نامحرم نہ ہوتے تو میں اپنے بازوؤں کے نیل بھی دکھاتی آپ کو نانا. ارے نانا رسول اللہ. سید سجاد جب پہنچے ہیں چہلم کے بعد اب بیویوں کو لے کر, حسین آئے تھے 64 بیویاں لائے تھے اپنے ساتھ مدینہ سے, 64 بیویاں. سید سجاد جب کربلا واپس پہنچے ہیں تو فرمایا, اے چچا دیکھیے ذرا اٹھ کر, میں 64 میں سے 12 کو بچا لایا ہوں, پہچانیے اس میں سے آپ کی زینب کون ہے. اب زینب پہچان میں نہیں آتی ہے, جس نے کبھی مدینے کی گلیوں کو بھی نہیں دیکھا تھا اسے کوفہ کے بازار, شام کے بازار کہاں کہاں نہیں پھرایا گیا, وہ رسول زادی صرف ایک چادر کا سوال کرتی رہی, مجھے چادر دے دو. وہ اپنی کنیزوں کو چادروں میں رکھتے تھے مگر زہرا کی بیٹی کی ہر چادر اتار دی گئی. لوگ کہتے ہیں کہ سکینہ کو کفن بھجوایا تھا یزید نے, غلط ہے, اور اگر بھجوایا بھی تھا تو مجھے اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے گا کیا حسین کی بیٹی اس کے دیے ہوئے کفن کو قبول کرتی. واقعہ ہے جو آیت اللہ شرف الدین نے بیان کرا ہے اور آیت اللہ زنجانی نے اس کو لکھا ہے اپنی کتاب میں. بی بی خواب میں آتی ہیں آیت اللہ شرف الدین کی بیٹیوں کے, 3 بیٹیاں ہیں, ایک ایک کر کے 3 رات خواب میں آتی ہیں اور کہتی ہیں اپنے باپ سے کہو میری قبر میں پانی آ گیا ہے, اس کو بنوا دے. ایک دن ہو گیا, 2 دن ہو گیا, 3 دن ہو گئے, نہیں گئے وہ. 34th دن پھر ان کے خود کے خواب میں آتی ہیں, کہتی ہیں اس سید تو میری قبر کو بنواتا کیوں نہیں ہے. 5th دن وہ لے کے چلا اپنی بیٹیوں کو اپنی بیویوں کو اور دیکھنے کے لیے کہ چلیے شام کے زندان میں ایک بیوی کی قبر ہے, سنا ہے پانی آ گیا ہے اس میں. اس قبر کو کھودا گیا, وہاں سے ہٹ گئے. جب جنازہ نظر آنے لگا, جب جنازہ باہر آیا تو ایک گریا کا جو شور بلند ہوا, وہ شیخ پوچھتے ہیں جا کے کیا ہوا, ان بیویوں سے بیان نہیں ہوا. ارے وہ کہتی ہیں ارے اس بچی کو کس طرح مارا گیا تھا, آج تک پشت سے خون جاری ہے اور خون میں لت پت وہ کرتا پشت سے چپکا ہوا ہے, واحد وہ کرتا کفن تھا بی بی کا. وَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَىٰ أَعْدَائِهِ. يَا إِلَهِ تو ہماری زمین اس عظیم القدر عبادت کو قبول بھی عطا فرما, اس پانی اعضاء کو اور تمام حاضرین مجلس کی تمام حاجات کو پورا فرما, تمام موجود اور غیر موجود مومنین کی صحت و کامل عطا فرما. یا الہی تجھے اس بے ردا کا واسطہ معبود, ہم بچیوں کی, ہمارے مومنین کی بچیوں کے سروں پہ چادر برقرار رہے. یا الہی معصومین کے روزوں کی حفاظت فرما, مولا کے سپاہیوں کی حفاظت فرما, ظہور امام میں تعجیل فرما بحق احسانیہ زہرا. یا الہی ہمیں ان تمام دنیا کی اسیریوں سے نجات دے, مومنین جو اسیر ہیں ان کو نجات دے, ہمیں دنیا کی خواہشات کی اسیری سے نجات دے. ماتم حسین.